میں چھپا لو حسین اللہ کربلا کی زیارت نصیب فرمائے، اس مقصد کو دیکھو جا کر غریب کے روزے بھرے، جس مقصد میں ماں وقت رخصت اپنے بیٹے کو رخصت کرائی ہے۔ یا فاطمہ رضا چھپا لو حسین کو، ارے وقت تل گر رہا ہے، یا فاطمہ رضا آئے حسین، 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 آ